आजकल बड़ा सारी दुनिया में अमेरिका के लिए हंगामा हुआ है। जहाँ टीवी अखबार जिस मुल्क में भी देखो सारे वर्ग पे अमेरिका की खबर होगी और मोस्ट लाइकली ट्रम्प साहब की तस्वीर होगी। क्योंकि जब से अमेरिकन इलेक्शन ख़त्म हुए हैं, नवंबर के इलेक्शन, ट्रम्प साहब ने अपनी शिकस्त तस्लीम नहीं की। वो मुसलसल बोले जा रहे हैं कि फ्रॉड हुआ है और मैं इलेक्शन रिजल्ट्स को ओवरटर्न करना चाहता हूँ। इसके लिए वो सुप्रीम कोर्ट भी गए, वहाँ से भी मायूसी हुई, उनकी अपील रिजेक्ट हो गई। वहाँ से उन्होंने अपने वकला से भी बात की, दोस्तों से भी बात की। और तो और जब अमेरिकन प्रेसिडेंट ऑफिस छोड़ता है तो उसको इजाज़त होती है बहुत से लोगों को माफ़ कर दे। तो इन्होंने भी बहुत से लोगों को माफ़ किया। उसमें एक इनका साबिक वकील भी था जिसने इनको ये भी मशवरा दिया था कि साहब आप मार्शल लॉ लगा दीजिए। अमेरिका में तो मार्शल लॉ बड़ी अनहोनी सी बात है, कोई बात करे। पाकिस्तान में तो बात होती रहती है हर 2 4 5 साल बाद। मार्शल लॉ अवाम भी जानते हैं क्या है, लेकिन अमेरिका के अवाम नहीं जानते कि मार्शल लॉ एक्चुअली क्या करता है, क्या है। लेकिन बहरहाल उन्होंने ये सजेशन ट्रम्प को दी। लेकिन ट्रम्प साहब इंतज़ार करते 6 जनवरी का, क्योंकि 6 जनवरी बड़ा इम्पोर्टेंट दिन था अमेरिका के लिए। ये तो नहीं पता था कि वेंडलिज्म होगा, हंगामे होंगे, किस लेवल के होंगे, लेकिन वो इसलिए इम्पोर्टेंट था कि उस दिन कांग्रेस का हाउस का इजलास होना था और उसमें जो सेनेट का चेयर होता है उसको सर्टिफाई करना था कि विनर कौन है। और सेनेट का चेयर अमेरिका में वाइस प्रेसिडेंट होता है। तो माइक पेंस जो थे वो ट्रम्प के वाइस प्रेसिडेंट थे और सेनेट के चेयर थे। तो उनको ऐलान करना था कि भाई कौन विनर्स है। और जाहिर है सबको पता है कि उनको यही ऐलान करना था कि जो बाइडन और कमाला हैरिस विनर है। लेकिन ट्रम्प साहब को उम्मीद थी कि कुछ ना कुछ मेरा हो जाएगा, और क्योंकि ये मेरा वाइस प्रेसिडेंट है इसलिए कुछ ना कुछ ये मेरे लिए बेहतर कर देगा, मेरे हक में कर देगा, जिससे रिजल्ट ओवरटर्न हो जाए। अच्छा, ट्रम्प साहब मुसलसल जो अपने हामी हैं उनको उकसा भी रहे। उन्होंने एक बड़ी शोला अंगेज तकरीर भी की जिसमें उन्होंने उनसे ये कहा कि शो योर पावर। मैं अपने अल्फाज पैराफ्रेज नहीं कर रहा हूँ। ट्रम्प साहब को मैंने देखा कि उन्होंने अपने फर्माबरदार एम्प्लॉयज़ के बीच में खड़े होकर कहा, काम बिफोर स्टॉर्म, खामोशी की आमद होती है तूफान से पहले। अब लोगों ने उनसे तफसील पूछी, उन्होंने नहीं बताई। उन्होंने कहा यू विल सी। अब आप सोचें कि अमेरिका का प्रेसिडेंट तकरीर कर रहा है, सारी दुनिया देख रही है, उनके हामी भी देख रहे हैं, और वो कह रहा है कि कोई स्टॉर्म आने वाला है। और वही हुआ। 6 जनवरी को अमेरिका की एक तारीख़ रकम हुई। जब से ब्रिटिश अमेरिका छोड़ के गए थे, जिस किस्म की हंगामा आवाई अब देखी गई उस वक्त से लेके अब तक कभी नहीं हुई। यानी जो सिविल राइट्स मूवमेंट हुई थी अमेरिका की 60s में, उसमें भी ये सब कुछ नहीं हुआ था। बल्कि जो एंडरसन कूपर है CNN का, उसने बड़ी अच्छी बात कही। उन्होंने कहा जिस किस्म का हंगामा ये किया गया, खिड़कियाँ तोड़ी गई, दीवारों पे चढ़ गए और पुलिस के साथ टकराव हुआ और हथियार उठे, 4 लोग मर गए, अगर ये मुसलमानों ने किया होता तो आप सोचे क्या होता, या ब्लैक्स ने भी किया होता तो क्या होता। यानी आप यकीन करें, ट्रम्प साहब ने जिस तरीके से अमेरिका को बदनाम कर दिया है, लगता ही नहीं कि वो एक तरक्की याफ्ता सिविलाइज कंट्री है। अब 6 जनवरी का हुआ ये कि जब काउंटिंग हुई तो कॉलेज इलेक्ट्रॉल वोट की काउंटिंग हुई तो सर्टिफाई कर दिया, पेंस साहब को करना पड़ा सर्टिफाई कि जो बाइडन और कमाला हैरिस जीत गए। सेनेट डिवाइड हो गई है 50-50, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट टाई ब्रेकर होता है, तो कमाला हैरिस टाई ब्रेकर होंगे। इसका मकसद ये है कि कोई भी बिल रिपब्लिकन अगर पेश करेंगे तो अगर डेमोक्रेट्स चाहें तो उस बिल को आगे नहीं बढ़ने दें, उसको नामंजूर कर दें, और अगर कोई भी बिल रिपब्लिकन चाहें तो कमाला हैरिस वाइस प्रेसिडेंट है, वो अगर टाई भी होगी तो ब्रेक कर सकती है। तो इसका मतलब है कंट्रोल आ गया, अब डेमोक्रेट्स का हाउस पे कंट्रोल आ गया। अच्छा, हुआ ये कि जो हंगामे हुए इसको सारी दुनिया ने कंडेम किया। हमारे प्राइम मिनिस्टर कनाडा के जस्टिन ट्रूडो ने भी कंडेम किया, बोरिस जॉनसन ने भी कंडेम किया, ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ने, और भी दुनिया के लीडर्स ने कंडेम किया, क्योंकि ये कोई डेमोक्रेसी नहीं है। देखें, आप हार गए इलेक्शन, आप हार गए, अपनी तस्लीम कीजिए आप शिकस्त। और यही होता है अमेरिका में कि जो हार जाता है प्रेसिडेंट वो अपनी शिकस्त तस्लीम कर लेता है। 20 जनवरी को नया आने वाला प्रेसिडेंट ओथ लेता है और उसको वाइट हाउस हवाले कर देता है। ट्रम्प साहब तो शुरू से कह रहे थे कि मैं रिज़ल्ट एक्सेप्ट नहीं करूँगा। इसका मतलब ये है कि उनको अंदाज़ा था कि शायद वो हार जाए, शायद क्या यकीनन हार जाए, इसलिए उन्होंने पहले कह दिया था भाई मैं ये रिज़ल्ट एक्सेप्ट नहीं करूँगा। फिर उनके जो हामी हैं वो मुसलसल शोर करते हैं, उनके बच्चे भी इन्वॉल्व हैं, उनका बेटा भी मुख्तलिफ जगह पे जाके कहता है कि नहीं जी वो तो हमारा बाप जीत गया। भाई कैसे जीत गया जब सारा मुल्क कह रहा है हार गया तो हार गया। अब देखिए जो बदनामी हुई ना अमेरिका की,
اس سے خود جو ان کا وائس پریزیڈنٹ پینس ہے، جن پہ بہت امیدیں تھیں ٹرمپ صاحب کو، اس نے بھی اس کو کرٹیسائز کیا. اور ٹرمپ صاحب نے کیا کیا کہ جو اس کا سینئر اسٹاف تھا پینس کا، ان کو کسی نے کہا کہ انہوں نے ہیلپ نہیں کی اوور ٹرن کرنے میں رزلٹ، تو انہوں نے اس کا جو سینئر اسٹاف تھا اس کی انٹری بین کر دی وائٹ ہاؤس کے گراؤنڈس پہ. وہ موسٹ سینئر اسٹاف تھا پینس کا. ابھی اور نہ جانے کیا کریں گے. اور تو اور آپ دیکھیے جو میجورٹی ہاؤس لیڈر ہے اس نے کیا کہا ہے. I'll read it out to you and I quote. Mitch McConnell, جو سینٹ میجورٹی لیڈر، وہ کہتا ہے کہ if this election were overturned by mere allegations from the losing side, our democracy would enter a death spiral. اور انہوں نے جو کہا وہ کہا، یہ دیکھیے یہ کیا بول رہا ہے. تو اب کیا ہوا ہے، جو ریپبلکن ہے نا وہی اپنی پارٹی لیڈر جو یہ ٹرمپ صاحب ہیں ان کے اگینسٹ ہو گئے. ایک اور ریپبلکن کانگریس وومن نے تو یہ تک کہا ہے کہ میں ایسا ایک بل پیش کرنے والی ہوں بہت جلد کہ جس میں وہ تمام لوگ جنہوں نے یہ آگ لگائی تھی کہ الیکشنز کے رزلٹ کو نہ مانا جائے، اوور ٹرن کیا جائے، ایتھکس کمیٹی اور ایڈمنسٹریشن چیک کرے کہ کیا وہ بیٹھنے کے مجاز ہیں ہاؤس میں، یا انہوں نے اپنا جو اوتھ لیا تھا اس اوتھ سے انہوں نے اپنی کہنا چاہیے جورسڈکشن کراس کیا، مینڈیٹ کراس کیا. تو یہ بل وہ کوری بش اس کا نام ہے، وہ ریپبلکن ہے کانگریس وومن، وہ پیش کرے گی. لیکن آپ یقین کریں یہ جس طریقے سے ہنگامے ہوئے ہیں یہ بعید القیاس تھا. انسان سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ امریکہ جیسے ترقی یافتہ ملک میں کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے. اب دیکھیں اس کا امپیکٹ کیا ہوگا. اب ظاہر ہے 6 جنوری کے بعد جب پین صاحب نے اعلان کر دیا تو ٹرمپ کے پاس کوئی چوائس نہیں. اب تو اس کو 20 جنوری کو یا اس سے پہلے وائٹ ہاؤس چھوڑنا ہے، اور وہ ذہنی طور پہ تیار بھی ہو گئے. لیکن آپ دیکھیں اس کا امپیکٹ کیا ہوا کہ اب خود ریپبلکن، ڈیموکریٹس تو کہہ رہے ہیں، کچھ ریپبلکن بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے امپیچمنٹ کر دو، یعنی ان کو ان کی 20 جنوری سے پہلے ان کو نکالو، امپیچ کرو. اب آپ سوچیں اگر ٹرمپ صاحب کی امپیچ ہو جاتی ہے، مجھے نہیں پتا امریکن کانسٹیٹیوشن کا کانسٹیٹیوشن کیا کہتا ہے، لیکن جو کچھ میں نے دیکھا اور پڑھا اس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ پاسبل ہے کہ امپیچمنٹ ہو جائے. اس کی وجہ یہ کہ ابھی ہاؤس جو ہے وہ ڈیموکریٹس کے کنٹرول میں. تو اگر کوئی بل پیش ہوتا ہے امپیچمنٹ کا، تو پچھلی دفعہ تو یہ ہوا تھا کہ ٹرمپ صاحب بچ گئے تھے اس لیے کہ ظاہر ہے ہاؤس پہ ان کا کنٹرول تھا ریپبلکن کا. اب ایسا نہیں ہے. اب عین ممکن ہے کہ وہ یہ سوچے کہ جا تو بندہ رہا ہی ہے 20 جنوری کو، لیکن جانے سے پہلے تھوڑا سا اس کو ذلیل کر دو، اس کی امپیچمنٹ کرا دو. اب اس کی ڈیمانڈ ہو رہی ہے، اور کتنے افسوس کی بات ہوگی. پھر امریکن میڈیا اینکرز سب یہی کہہ رہے ہیں کہ ابھی تو بہت کچھ ہونے والا ہے ٹرمپ صاحب کے آفس چھوڑنے کے بعد. ویسے تو ٹرمپ صاحب کا سارا پلان تیار ہے کہ اپنے بچوں کو بھی معافی دیں گے اور اپنے داماد کے باپ کو بھی معافی دے دی ہے. وہ لوگ جن سے خطرہ ہے، جن کو جیل جانے کا خطرہ ہے، پنشمنٹ کا خطرہ ہے، ٹرمپ صاحب معاف کر دیں گے. لیکن ٹرمپ صاحب کے اپنے اوپر کتنے کیسز ہوں گے اس کا کچھ نہیں کہا جا سکتا، اس لیے کہ جب آدمی اتر جاتا ہے اپنی سیٹ سے، پاور سے ہٹ جاتا ہے، پھر چھوٹے بڑے سب اس کے پیچھے پڑے. عام سی بات ہے، دیکھیے پاکستان کا لے لیجیے آپ. نواز شریف تو بادشاہوں کی طرح تھا. میرے ایک دوست ہیں مسز آگا میں، وہ اس عینی گواہ ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جب جمعہ کی چھٹی ہوتی تھی تو تھرسڈے کی رات کو پھجے کے پائے جایا کرتے تھے نواز شریف کے لیے تاکہ وہ فرائیڈے مارننگ اس کا ناشتہ کریں. اور C-141 جاتا تھا گورنمنٹ کے اخراجات میں، خاص جہاز جاتا. اس جہاز میں اور کون جاتا تھا؟ گانے بجانے والے جاتے. یہ میرے دوست واز اے پارٹ آف اٹ، ہی واز اے پارٹ آف اٹ. وہ بھی پرفارم کر کے آیا. وہ ساری رات محفلیں جمتی، صبح پھجے کے پائے کھائے جاتے. یہ عیاشی ہوتی تھی گورنمنٹ اخراجات. اور سب جانتے ہیں آج کل سب ہر چیز باہر آ رہی ہے کہ کتنا گورنمنٹ کے فنڈس کو مس یوز کیا گیا ہے شہباز شریف نے، نواز شریف نے. وہ اب کیونکہ وہ دونوں نہیں ہیں پاور میں، تو آپ دیکھیے کتنے لوگ باہر آ رہے ہیں اور وہ بتا رہے ہیں کیا کیا ہوا کیا کیا نہیں ہوا. ایسا ہی میں سمجھتا ہوں ٹرمپ کا بھی ہونے والا ہے. ٹرمپ بہت ہی مالدار آدمی ہے، پہلے سے مشہور تھا. آپ کو یاد ہوگا اس کا پروگرام، سب جانتے تھے، دنیا اسے جانتی تھی، اچھا ڈیولپر تھا، سب کچھ تھا. لیکن
جب آپ پاور سے ہٹ جاتے ہیں، آپ کے پاور نہیں رہتی، تو دنیا کا ہر آدمی اپنے اپنے الزامات لے کے نہ صرف آگے آتا ہے بلکہ لوگ اس کو انکریج کرتے ہیں۔ اب 6 جنوری کو جو ہونا تھا وہ ہو گیا، لیکن امریکہ کی تاریخ میں آپ یہ دیکھیں کہ یہ چیز رقم ہو گئی کہ ایک صدر جو ہے وہ اکساتا ہے اپنے عوام کو، اپنے حامیوں کو، اور اس کے حامی قانون توڑتے ہیں، اور نہ صرف قانون توڑتے ہیں، وہ آتے ہیں کیپٹل سٹی میں اور وہ اس جگہ ہنگامہ آرائی کرتے ہیں جہاں اندر جو سب سے امپورٹنٹ ڈیسیجن ہے وہ لی جا رہی ہے۔ اور آپ اندازہ کیجئے کہ جن باکسز میں وہ ووٹس تھے، تو جو لوگ اس کا ٹیک کیئر کرتے وہ اتنے ڈر گئے کہ انہوں نے وہاں سے وہ باکسز ہی موو کر دیے۔ ان کو ڈر تھا کہ ان کے حامی اندر آ کے وہ باکسز نہ چھین لیں۔ اب ایسا تو پاکستان میں سنتے تھے کہ بھائی ووٹ باکسز لے گئے، اور عمران خان صاحب کہتے ہیں 4 حلقے کھلواؤ، اور اب اپوزیشن کہہ رہی ہے یہ کرو وہ کرو۔ یہ تو پاکستان میں سنا کرتے تھے، ہوتا ہے ریگنگ ہوتی ہے، یا انڈیا میں، شاید انڈیا میں ہوتی ہو یا دوسرے غریب ملکوں میں۔ امریکہ انفارچونیٹلی دس از unheard of, unseen. This is just something is so hard to swallow. But it's a fact. ہم نے دیکھا ایسا ہوا۔ اللہ رحم کرے امریکہ پہ۔ مجھے لگ رہا ہے کہ اب امریکہ کو بھی 3rd ورلڈ کنٹریز میں کاؤنٹ کرنا چاہیے۔ اگلے ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ۔